السلام علیکم ناظرین، جیسے سید الطاف حسین شاہ ایک بار پھر میں آپ کو اپنے چینل پہ خیر مقدم کرتا ہوں. اس وقت میں موجود ہوں کشمیر میں، اپنے نیٹو ڈسٹرکٹ کپوارہ میں. آج میں آیا تھا کپوارہ کی جامع مسجد جو کافی مشہور و معروف ہے، اور میں نے سوچا عبادت کے ساتھ میں آپ کو مسجد کے مناظر دکھا دوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے مسجد کو بہت ہی خوبصورت بنایا ہے، تو چلیے باتیں نہ کرتے ہوئے میں آپ کو مسجد کی خوبصورت مناظر دکھاتا ہوں. میرے ساتھ رہے. بادشاہ وہ کون ہے؟ اللہ اللہ، مہربان